صوبائی وزیر صنعت اور تجارت میاں اسلم اقبال کا پنجاب انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی کا دورہ. میاں اسلم اقبال نے پیٹمک بورڈ آف ڈائریکٹر کے اجلاس کی صدارت بھی کی. صوبائی وزیر صنعت نے پنجاب انڈسٹریل اسٹیٹ کے لیے نئے اہداف کا تعین کیا. میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ حکومت روزگار میں اضافے اور صنعتوں کی بحالی کے لیے کوشاں ہے, صرف وہی وزارت پر رہے گا جو کارکردگی دکھائے گا. ہمیں فخر ہو آپ کے اوپر کہ ہم اچھی ٹیم لے کر آئے ہیں اور آپ لوگوں نے ڈیلیور کیا ہے. آپ نے پنجاب کے لوگوں کے بارے میں سوچا ہے, پاکستان کے لوگوں کے بارے میں سوچا ہے. آپ نے لوگوں کو روزگار کے مواقع دیے ہیں, آپ نے ایسا ماحول دیا ہے کہ جس سے انویسٹر آ رہا ہے. چیئرمین پیڈمک شعیب زاہد کا کہنا تھا کہ صنعتکار وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق کام کریں گے. اگر انڈسٹری فیسلیٹیٹ ہوگی, نیا انفراسٹرکچر سامنے آئے گا, نئی امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی اور یہ خان صاحب کے ویژن کے ساتھ آگے چلتی ہے. صدر پیڈمک شہزاد ملک کا کہنا تھا کہ سندر اسٹیٹ انڈسٹری کو 300 میگا واٹ بجلی کی ضرورت ہے. سندر انڈسٹریل اسٹیٹ کے پاس انرجی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے. ہماری جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے وہ 300 میگا واٹ ہے اور 200 سولڈ ہے اور اونلی 68 ہے. اس موقع پر ایس ایم تنویر, ایس ایم عمران, شہزاد اعظم, امجد علی جاوا, عبد الجبار اور دیگر صنعتکار بھی موجود تھے. کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ سعدیہ سرور, لاہور نیوز.